नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम आप सब लोगों को। ये मेरा वीडियो सीधा सीधा इमरान प्रतापगढ़ी साहब के लिए। विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, इमरान भाई आप शब्दों के बादशाह हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं, बहुत अच्छा दिखते हैं आप। मगर मेरे कुछ सवाल हैं आपसे इमरान भाई। पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं इमरान भाई कि ऊपर वाले की दया है, ऊपर वाले की नेमत है कि जितने मुसलमान आज की तारीख में मुझे चाहते हैं हिंदुस्तान में, उतने हिंदू आपको नहीं चाहते हैं। तो मैं उस अगर नज़रिए से देखा जाऊं तो मैं थोड़ा सा बेटर ऑफ पड़ता हूं आपसे, क्योंकि जब तक दूसरे समाज वाले आपको नहीं चाहते हैं तब तक जो भी समाज में बदलाव लाने की कोशिश करता है उससे होगा नहीं। क्योंकि समाज में बदलाव इमरान भाई क्यूमुलेटिव इम्प्रूवमेंट होता है। सिर्फ ऐसे नहीं हो सकता कि हिंदुओं के लिए समाज अच्छा हो जाए या मुसलमानों के लिए अच्छा। मगर मैं आपसे कुछ सवाल करना चाहता हूं आपकी नई एक मुहिम जो आपने ऐलान करी है उसके लिए। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, कुछ ऐसी है। 6 अगस्त को जंतर मंतर पे। इमरान भाई मुझे एक ऐसी मुहिम बताइए जंतर मंतर से जिससे समाज में बदलाव आया हो। एक, बलात्कार के इशू ले लीजिए, इंडिया अगेंस्ट करप्शन ले लीजिए, हैशटैग के धंधे ले लीजिए, कोई फर्क पड़ा? कुछ नहीं। इमरान भाई आप उत्तर प्रदेश में, आपको ऐसा कोई मुसलमान नहीं है जो आपको नहीं जानता हो। क्या मुझे आप बता सकते हैं कि आपने कितने मुसलमानों को आज तक अपना स्टेज दिया है उनका टैलेंट बाहर निकालने के लिए? इमरान भाई मैं जयपुर से हूं। जयपुर में हर तीसरा मुसलमान सोनू निगम से बेहतर गाता है, और पूरे देश में ऐसे कितने मुसलमान हैं टैलेंटेड इन म्यूजिक जो कि बेहतरीन है, एक से बढ़कर एक। कोई इंस्ट्रूमेंट्स में है, कोई गले से है। मुझे एक मुशायरा बताएं जिसमें आप पीछे हट गए और आपने कहा हो आज इसको सुनिए। मुझे ऐसा क्यों लगता है कि आपकी इस मुहिम में एक पॉलिटिकल एजेंडा है? मुझे ऐसा क्यों लगता है कि आप मुस्लिम समाज को हम लोगों से दूर करने की कोशिश करते हो ये सब करके? मुझे ऐसा क्यों लगता है इमरान भाई कि आपको देशभक्ति साबित करने की क्या जरूरत है? आपको किसने बोला कि आप देशभक्ति साबित करें? इमरान भाई आज से 1.5 साल पहले 15 अगस्त के दिन हर मदरसों, जितने मदरसे हैं उसके ऊपर तिरंगा फहराया गया था। मौलानाओं ने फरमाया था अपनी दुकान चलाने के लिए, अपनी देशभक्ति दिखाने के लिए। बच्चों को नीचे खड़ा करा के और तिरंगा फहराया गया, राष्ट्रगान गवाया गया। कई लोग मक्का मदीना जाके हिंदुस्तान का तिरंगा दिखाते हैं मुसलमान। मेरे को याद नहीं है इमरान भाई आज तक किसी हिंदू ने तिरुपति बालाजी या वैष्णो देवी में जाके तिरंगा फहराया हो अपनी देशभक्ति दिखाने के लिए। आप क्यों मुसलमान समाज को ड्रैग कर रहे हैं? मेरा ये सवाल है। इसके पीछे कोई पॉलिटिकल एजेंडा है या आपका खुद का एक तरह से मार्केटिंग करने का तरीका है? क्योंकि आज हो चुका है, कई हिंदू हैं वो भी हिंदुओं का इस्तेमाल कर रहे हैं। इमरान भाई जहां भी किसी भी समाज का एक इंडिविजुअल किसी समाज को इस्तेमाल करने आएगा मैं बोलूंगा, क्योंकि सर्व समाज ही हिंदुस्तान बना सकता है। एक ही समाज का हिंदुस्तान बनाने की कोई गारंटी नहीं है। आप उत्तर प्रदेश में हो, उत्तर प्रदेश में बड़े बड़े हादसे हुए, आप लोगों के घर गए, फोटोएं निकाली, सब डाली आपने, पैसा दिया, बहुत अच्छा किया। मगर कहीं रुका? एक अखलाक के बाद मिनाज, मिनाज के बाद पहलू खान के बाद जुनेद, कोई नहीं रुका। इसका मतलब ये है इमरान भाई जो आपके काम करने का तरीका है वो ठीक नहीं है समाज के लिए। हो सकता है वो आपकी अपनी मार्केटिंग के लिए अच्छा हो। मैंने एक बात और आपको सजेस्ट करी थी आज से 1.5 साल पहले। आपके मुशायरे में काफ़ी लोग आते हैं, क्यों नहीं आप मुशायरे के बाहर एक डब्बा लगा देते हैं जिसमें हर आदमी अंदर आने वाले को 5 रुपये या 10 रुपये देने पड़ेंगे, और वो पैसा आप जो मुस्लिम कम्युनिटी का एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, मदरसा, उसमें आप डोनेट करेंगे। बहुत ज़रूरी है मुस्लिम समाज में एजुकेशन। मुस्लिम समाज में कोई ज़रूरत नहीं है मुशायरों की अब,
مشاعروں سے سماج میں کوئی بھی حل نہیں نکلے گا. صرف 2 گھنٹے کا انٹرٹینمنٹ ہے، جیسے IPL جیسے کوئی سلمان خان کی پکچر، اس سے زیادہ کچھ نہیں. اور اگر یہ ہوتا تو آج تک کچھ نہ کچھ سدھار دکھتا. مدرسوں کو بہت زیادہ ضروری ہے ریفربش کرنا، ان کو ری انفورس کرنا، ان میں ایئر کنڈیشننگ کرنا. عمران بھائی، آج کی تاریخ میں 45 ڈگری ٹیمپریچر میں آپ اور میں 5 منٹ بھی کھڑے نہیں رہ سکتے. میں نے کئی مدرسے دیکھے ہیں جہاں پہ بچے زمین پہ بیٹھے ہیں تپ تپاتی دھوپ میں. زمین گرم ہو گئی ہے، کولر نہیں ہے، پنکھے نہیں لگے ہوئے، کرسی ٹیبل نہیں ہے، الیکٹرانک گیجٹس نہیں ہے، پرنٹنگ مشین نہیں ہے، انٹرنیٹ نہیں ہے. اگر آپ مشاعروں کے ذریعے یہ پیسہ کھڑا کر سکیں اور وہاں دیں تو بیٹر ہوگا، نہ کہ مسلمانوں سے خون نکلوا کے ان کی دیش بھکتی ثابت کریں. اس سے کچھ بھی نہیں ثابت ہوگا. اس سے صرف یہی ہوگا 2 دن آپ سرخیوں میں رہیں گے، آپ کی مارکیٹنگ ہو جائے گی، جیسے ابو اعظمی کرتے ہیں، جیسے اعظم خان کرتے ہیں، جیسے اویسی بندو کرتے ہیں، اسی طرح آپ کر رہے ہیں. میرے کو بہت جلدی راجنیتی کی چال کی بو آ جاتی ہے عمران بھائی. یہ بہت لوگوں کو پتہ نہیں ہے. میں پولیٹیکل سائنس میں پوسٹ گریجویٹ ہوں اور میرے کو بہت جلدی بھاپ جاتا ہوں میں کیا کون سماج کا استعمال کر رہا ہے اپنے فائدے کے لیے، اپنی پارٹی کے فائدے کے لیے. آپ کے بھی چیلے چپاٹے ہیں، ان کو خاص کر کے ہدایت دے دیجیے گا. اس ویڈیو میں ابھی بھائی اور صرف میں بات کر رہے ہیں، اپنا گند نہ پھیلائیں. جس طرح مودی جی کے بھکت پھیلاتے ہیں، جس طرح ابو اعظمی کے بھکت پھیلاتے ہیں، جس طرح اویسی کے بھکت پھیلاتے ہیں، میرے کو ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. جتنی زیادہ انسیکیور ہوگی نا سوسائٹی، اتنی ہی زیادہ لوگ باگ اس کا استعمال کرتے ہیں. آج جیسے ہندو کی پاپولیشن یوا اتنی انسیکیور ہے اور ایسوسیشنز ٹائپ بجرنگ دل ان کا استعمال کر رہے ہیں، ویسے ہی کہیں آپ تو نہیں استعمال کر رہے ہیں. وہ بھی خون نکلوا رہے ہیں، آپ بھی خون نکلوا رہے ہیں. سوتنترتا سنگرام کے اندر کوئی بھی مسلمان نے کبھی اپیل نہیں کری تھی خون دو. صرف سبھاش چندر بوس نے کہا تھا تم مجھے خون دو میں تمہیں آزادی دوں گا. پھر بھی وہ نہیں دے پائے تھے، ان کو مار دیا گیا تھا. عمران بھائی، یہ سب چیزیں کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. The only way you can participate and you can give your 100% is through educating the Muslim next generation. اور اس کا 12 سال کا پلان ہوگا. اگر آپ 12 سال کنسسٹنٹلی پرسسٹنٹلی آپ کام کر سکتے ہیں تو مسلم سماج میں کچھ فرق آ سکتا ہے، نہیں تو نہیں آئے گا. آپ کو بہت چاہنے والے ہیں، آپ کی بہت بڑی ریچ ہے. آج کی تاریخ میں ہماری بھی کافی بڑی ریچ ہے، مگر ہماری لمیٹیشن ہے، ہم انڈیا میں نہیں ہیں. ہم صرف آپ کو ایڈوائز کر سکتے ہیں. ایک چھوٹے بھائی سمجھ لیجئے یا بڑا بھائی سمجھ لیجئے، ہم وطن سمجھ لیجئے. میں آپ کو صرف ایڈوائز کر سکتا ہوں کہ جنتر منتر کا تماشا نہ کریے، یہ آپ پہ بیک فائر کر جائے گا. اٹھی طرح جس طرح سارے مدرسوں میں جھنڈے پھہرانے کا بیک فائر کیا تھا، اور آپ سامنے والوں کے ہاتھ مضبوط کر دیتے ہیں یہ کر کے. مسلمان سماج ویسے ہی بہت خون دے رہا ہے بارڈرز کے اوپر. آرمی میں بہت مسلمان ہیں جو اپنا خون بہاتے ہیں آپ کی اور میری رکشا کرنے کے لیے دیش کی. یہ سب کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس سے آپ اپنے سماج کو اور ایکسپوز کرتے ہیں اور کچھ نہیں کرتے. یہ وقت آیا ہے سماج کو پروٹیکٹ کرنے کا، سماج کو ڈھک کے رکھنے کا، اور سماج میں جو غلط لوگ گھس گئے ہیں ان کے بارے میں بولنے کا. میں نے نہیں سنا آج تک آپ نے کسی بھی راجنیتا کے خلاف بولا ہو ویڈیو میں کھل کے. آپ کے یو پی کے راجنیتا اتنے بیٹھے ہیں، نہیں بولا آپ نے. آپ کو یو پی کی گورنمنٹ نے سمانت کیا، آپ نہیں بول سکتے. تو عمران بھائی، مشاعرہ مجھے بھی آپ کو بہت پسند ہے، سنتا ہوں ود نو ڈاؤٹ، بٹ مشاعرے میں اور راجنیتی میں بہت زمین آسمان کا فرق ہے. راجنیتی میں اور سماج سدھار میں اس سے بھی زیادہ بڑا فرق ہے. یہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے. آپ مشاعرہ بہت اچھا کرتے ہیں اور ہم سماج میں پیار محبت بھائی چارہ بانٹنے کا کام بھی بہت اچھا کرتے ہیں. مجھے واٹس ایپ پہ آپ نے بلاک کر دیا تھا، مجھے پتا ہے. اسی طرح اویسی نے مجھے بلاک کر دیا تھا جب میں نے سوال کیے. میں وہ سوال کر رہا ہوں آپ کے سماج سے جو آپ کے سماج والے آپ سے اور آپ کے نیتاؤں سے سوال نہیں کر پاتے. So please rethink about 6th of August in Delhi. It's not going to favor your community. It's going to backfire, except you will be in the headlines for 2 days in the media. That's all. Thank you so much.